बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। एक भी गोली चलाए बगैर तालिबान ने जलालाबाद और काबुल को फ़तह कर लिया है। ये बहुत मुश्किल दो इलाके थे, लेकिन कुछ चीज़ों पे बड़ी हैरत हुई, वो भी आपके सामने रखते हैं। अमेरिकन किस तरीके से भाग रहे हैं वो भी आपको बताते हैं। वो 6 किलोमीटर जो अमरीकी सफारत खाने और काबुल एयरपोर्ट के दरमियान है, वो क्यों तय नहीं हो पा रहे अमेरिका से, वो भी आपको बताते हैं। काबुल में इस वक्त क्या हो रहा है ये सूरत हाल भी बताएंगे। तालिबान किस अंदाज में काबुल पहुंचे ये भी बताएंगे, और सदारती महल में अब क्या हो रहा है, और अशरफ गनी की सूरत हाल अब क्या है। अफगान फोर्सेस क्यों नहीं लड़ी, ये एक बहुत बड़ा सवाल है। अफगान अवाम अफगान फौज के ऊपर पथराव क्यों कर रही है, ये भी एक बहुत बड़ा सवाल है। खूनी लिबरल्स को पाकिस्तान में और अफगानिस्तान में कौन सा नया टास्क मिला है, ये भी एक बहुत अहम सवाल है। ये सारी चीज़ें मैं आपके सामने रखता हूं अभी चंद मिनट के अंदर। नंबर 1, तालिबान गोली चलाए बगैर काबुल और जलालाबाद में दाखिल हुए और इनको फतह कर लिया है। तालिबान ने आम माफ़ी का ऐलान किया है। फौजियों को, सरकारी एहलकारों को, उनको ये कहा गया कि आप जाइए, हमसे लिखवाना है लिखवाइए, जिन जिन इलाकों में आप रहते हैं आप उन इलाकों में जाइए, वहाँ पे मौजूद तालिबान आपको कुछ नहीं कहेंगे बल्कि आपको अमान मिलेगा। और अशरफ गनी ने कुछ इतलात के मुताबिक इस्तीफ़ा दे दिया है, कुछ इतलात के मुताबिक वो इस्तीफ़ा देने वाले हैं। हमने एक ट्रेंड शुरू किया, भाग गनी भाग, और वो इस वक्त ट्विटर पे फिर टॉप ट्रेंड कर रहा है। बहरहाल बहुत सारे सुर्खों को, बहुत सारे जो खूनी लिबरल्स हैं उनको इससे बड़ी तकलीफ हो रही है, काठे अंग्रेज़ों को, और वो इस पर बड़ा बातचीत कर रहे हैं। उन पर बाद में आएंगे, इस वक्त वो इतने अहम नहीं हैं। काबुल में जब दाखिल हुए तालिबान, तो इन्होंने आकर आज सुबह, यानी जब मैं वीडियो कर रहा हूं तो 15 अगस्त है, भारत का यौम आज़ादी, तो 15 अगस्त की सुबह सुबह इतवार के दिन तालिबान पहुंच गए थे और इन्होंने घेर लिया था काबुल को चारों जानिब से, और सुबह फजर के बाद ये काबुल के अंदर दाखिल होना शुरू हुए। इन्होंने बिल्कुल लड़ाई नहीं की और सामने से कोई मुज़ामत भी नहीं हुई। बहुत सारे तालिबान जो है वो सड़कों पर सजदे में गिर गए, क्योंकि 20 साल तक इन्होंने पूरी दुनिया की फ़ौज के साथ, यानी बहुत सारे मुल्कों की फोर्स थी, लगभग 30 मुल्कों से ज़्यादा ये लड़े हैं और अकेले लड़े हैं और बड़ी लंबी जंग लड़े हैं। ये थके हुए हैं, ये बहुत लंबा अरसा जंग के मैदान में रहे हैं, और इतनी लंबी जंग लोग नहीं लड़ते, ये नस्लों तक लड़े हैं, और लड़ने के बाद आज अपनी फतह हासिल की और वापस अपने मुकाम पर पहुँचे हैं। तो उनकी आंखों में आंसू थे, उन्होंने वो सजदे में गिर गए और वहाँ पे उन्होंने अल्लाह ताला का शुक्र अदा किया। और उसके बाद उन्हें जो फतह मिली है वो काबुल पहुँच के उस पर एक स्टैंप लग गई है। अमेरिका और उसके इत्तहादियों ने जिस फौज की तैयारी पर लगभग $100 अरब खर्च किए, यानी पाकिस्तान का टोटल कर्जा जो है BBC के मुताबिक वो $115 अरब से कुछ ज़्यादा है, और ये जो फौज है अफगानिस्तान की, ये $100 अरब से ज़्यादा से बनी है, यानी इतनी बड़ी और तगड़ी फौज है। इस फौज के पास, यानी अकेले अमेरिका ने $88 अरब खर्च किए हैं, इंडिया ने अलग पैसे खर्च किए, बरतानिया ने अलग पैसे खर्च किए, नेटो के मुल्कों ने अलग पैसे खर्च किए, फ्रांस मदद करता रहा, सबने मदद की है, बहुत तगड़ी फौज बनाई। लेकिन जितना पाकिस्तान ने दुनिया का कर्जा देना है उतने पैसे तो इन्होंने फौज बनाने पर लगा दिए। इतनी बड़ी और तगड़ी फौज, इनके पास जदीद हथियार हैं, स्नाइपर राइफल्स हैं, आर्टिलरी है, एयरफोर्स है, गनशिप हेलीकॉप्टर हैं, जेट तैयारे हैं, ड्रोन्स हैं, और जदीद गाड़ियां हैं, बख्तरबंद गाड़ियां हैं, आर्मर्ड गाड़ियां हैं। इनके पास बेशुमार असला है और तादाद में भी बहुत ज़्यादा है, लगभग 3 लाख थे। तो इन्होंने 1 लाख से कम तालिबान का मुकाबला नहीं किया। ये वो मुकाबला उनका कर ही नहीं पाए। वो फौज क्यों नहीं लड़ी जिसके पीछे पूरी दुनिया खड़ी थी? वो फौज क्यों नहीं लड़ी जिसके पास दुनिया के बेहतरीन हथियार थे? वो फौज क्यों नहीं लड़ी जो तादाद में भी ज़्यादा थी? यहां हमें एक सबक मिलता है कि फौज सिर्फ तब लड़ती है जब फौज के पीछे उनकी आवाम खड़ी हो। फौज के पीछे से अगर आवाम की सपोर्ट निकल जाए तो फौज जितनी मर्जी तगड़ी हो, जितनी मर्जी बड़ी हो, जितने मर्जी जदीद हथियार हों, वो नहीं लड़ सकती अफगान फौज से। यानी पाकिस्तान का टेस्ट मैच अभी चल रहा है और उधर जंग खत्म हो गई है। बहुत जल्दी से एक एक दिन में 10-10 उन्होंने सूबाई दारुल हुकूमत फतह किए हैं, बहुत तेजी से कामयाबी हासिल की है। और क्योंकि पब्लिक खड़ी हुई थी तालिबान के साथ, मैं आपको लेटेस्ट मनाज़र के बारे में बताऊं जो अब चल रहे हैं कि तालिबान जिन शहरों में दाखिल हो रहे हैं वहां पे लोग उनके ऊपर फूल बरसा रहे हैं और उनको खुशामदीद कह रहे हैं।
اور یہ فوج جس شہروں سے نکل رہی ہے وہاں لوگ ان کی گاڑیوں پہ پتھر برسا رہے ہیں، ان کو گالیاں دے رہے ہیں کہ تم نے افغانستان پر قبضہ کر کے رکھا اور تم امریکنز کی اور غیر ملکیوں کی فوج بن کر ان کا کام کرتے رہے اس ملک کے اندر۔ لہذا اب پبلک کی سپورٹ نہ ہونا ایک فوج کے لیے موت ہوتی ہے۔ پاکستانی اس بات کو خاص طور پہ سمجھ جائیں۔ یہاں جتنا پروپیگنڈا کیا جاتا ہے، جو کچھ کیا جاتا ہے، کوشش صرف اتنی ہے کہ پاکستان کی فوج کے پیچھے سے پاکستان کی عوام کی سپورٹ نکل جائے۔ جس دن وہ نکل گئی تو آپ نے افغان فوج کا حال دیکھ لیا ہے۔ جدید ترین ہتھیار، جدید ترین ایئر فورس، جدید ترین ٹریننگ، تعداد میں بھی بہت زیادہ، لڑ ہی نہیں سکے۔ ہماری فوج کیوں اپنے سے 10 گنا بڑے دشمن سے لڑ پڑتی ہے؟ وجہ یہ ہے کہ آپ کی سپورٹ ہے اس کے پیچھے، تو یہ سپورٹ ہمیشہ رہنی چاہیے۔ کچھ دن پہلے ہم جب یہ رپورٹ کر رہے تھے کہ طالبان فتوحات کر رہے ہیں، طالبان آگے بڑھ رہے ہیں، انہیں کامیابی مل رہی ہے، تو پاکستان میں کچھ خونی لبرلز، کچھ لنڈے کے ارسطو جو ترجمان ہیں بنے ہوئے بیرون ملک اپنے آقاؤں کے، اور دانشور اس قسم کے لوگ جو ہیں وہ کچھ کہہ رہے تھے۔ ان کا ایک نمائندہ قومی اسمبلی میں بھی ہے، محسن داوڑ، اس نے کیا کہا تھا ہماری ان رپورٹوں کے بارے میں، یہ ذرا چند جملے آپ سن لیں۔ ہماری پاکستان کی میڈیا وہاں پر ان کی مصنوعی فتوحات، جھوٹی فتوحات کو سیلیبریٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو آج یہ محسن داوڑ کہاں ہے؟ یعنی اس دن یہ کہہ رہا تھا کہ ہم جھوٹ بول رہے ہیں، کوئی فتح طالبان کو نہیں مل رہی، آج وہ لے گئے، کابل بھی لے گئے، جلال آباد بھی لے گئے۔ وہ حمداللہ محب کہاں ہے جو پاکستان کو گالیاں دے رہا تھا؟ کدھر گیا وہ؟ کہیں نظر آتا ہے آپ کو؟ اور وہ امراللہ صالح کہاں ہے؟ یعنی اس نے بھی ایک ٹویٹ تو کیا کہ I will never ever and under no circumstances bow down to the Taliban terrorists. I will never betray the soul and legacy of my hero احمد شاہ مسعود۔ ویسے احمد شاہ مسعود کے بارے میں یہ کہہ رہے ہیں میں کبھی ہتھیار نہیں ڈالوں گا اور کبھی جھکوں گا نہیں طالبان دہشت گردوں کے آگے، اور میں کبھی بھی اس کی روح سے غداری نہیں کروں گا جو احمد شاہ مسعود تھا، دا کمانڈر، دا لیجنڈ، اور دا گائیڈ، جس نے ہمیں گائیڈ کیا تھا، اور میں کبھی بھی ڈس اپوائنٹ نہیں کروں گا اپنے سننے والوں کو، اور طالبان کے آگے کبھی نہیں جھکوں گا، یہ اس نے کہا ہے۔ لیکن بات یہ ہے کہ یہ ہے کہاں پہ اس وقت؟ ذرا یہ تو پتہ کروائیں، کیا یہ طالبان کے ساتھ مذاکرات کر رہا ہے؟ کیا یہ وہاں پہ موجود ہے؟ کیا یہ کسی چیز کو فیس کر رہا ہے؟ دوڑ گئے یہ سارے وہاں سے۔ یہ جس کی بات کر رہا ہے احمد شاہ مسعود کمانڈر کی، وہ بہت عظیم فائٹر تھا، لیکن اس کا بھائی جو ہے وہ اس وقت پاکستان آ چکا ہے، احمد ضیاء مسعود، وہ پاکستان آ گئے ایک خصوصی پرواز پہ، اور بہت سارے لوگ بھاگ کے پاکستان آئے ہیں۔ بے شمار لوگ جو اس وقت خطرے میں محسوس کر رہے ہیں، کوئی پاکستان آ رہا ہے، کوئی کہیں جا رہا ہے، کوئی کہیں جا رہا ہے، تو کابل ایئرپورٹ بہت زیادہ مصروف ہے۔ اب نواز شریف صاحب کس سے ملاقات کریں گے؟ ایک بڑا سوال ہے نا۔ پاکستان کے ان کو فکر رہتی ہے کہ تعلقات دوسرے ملکوں سے اچھے رہنے چاہیے، تو حمداللہ محب کہاں ہے جس سے نواز شریف صاحب نے ملاقات کی تھی؟ اور اس ملاقات کا کیا فائدہ ہوا؟ اس کا عہدہ بھی گیا، اس کی حکومت بھی گئی، اور اس کا اقتدار بھی ختم۔ میاں صاحب نے کیوں ملا اس سے؟ کیا اب میاں نواز شریف صاحب طالبان سے بھی ملیں گے پاکستان کے تعلقات بہتر کرنے کے لیے؟ اس سوال کا جواب ہم سنبھال کے رکھیں گے، اس پہ بعد میں بات کریں گے۔ دنیا نے پاکستان پہ الزام لگایا کہ پاکستان نے طالبان کو سپورٹ کی، لیکن افغانستان سے کوئی ایک ہتھیار، کوئی ایک گولی، کوئی ایک ٹینک، کوئی ایک ارٹلری، کوئی ایک ہیلی کاپٹر، کوئی ایک لڑاکا طیارہ، کوئی ایک گرنیڈ، کوئی ایک راکٹ لانچر، کوئی ایسی چیز نہیں دکھا سکے جو پاکستان نے بھیجی ہو کہ جناب جا کے لڑیں، یا جو پاکستان کی بنی ہوئی ہو پاکستان نے دی ہو ان کو کہ جا کے لڑیں۔ تو ایسا نہیں ہوا، ایسا نہیں۔ فرض کریں اگر پاکستان نے چند ہزار لوگ پاکستان سے گئے بھی ہیں لڑنے کے لیے وہاں پہ، اول تو ہمیں پتہ ہی نہیں وہ افغان ہیں، یہاں پہ رہتے ہیں، وہاں پہ بھی رہتے ہیں، مہاجرین ہیں، وہ یہاں پہ آئے ہوئے ہیں۔ فرض کریں اگر چند ہزار لوگ گئے بھی ہیں تو لاکھوں کی فوج بہترین ہتھیاروں کے ساتھ ان کے ساتھ لڑ کیوں نہیں سکی؟ اور پاکستان سے بھیجے ہوئے اگر 2-4 ہزار بندے اتنے طاقتور ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ دنیا کو چاہیے کہ وہ پاکستان کو سپر پاور تسلیم کر دے، جس نے اس خطے میں 2 سپر پاوروں کو شکست دی ہے۔ اول تو ہم یہ کہہ نہیں رہے، ہمارا یہ کلیم نہیں ہے، لیکن اگر ہم پہ الزام لگاتے ہیں تو پھر یہ مانیں کہ ہم نے 2 سپر پاوروں کو یہاں پہ افغانستان میں شکست دی ہے اور بغیر زیادہ لڑے۔ اب لوگ افغان فوجیوں کی گاڑیوں کو جو ہے وہ پتھر مار رہے ہیں، طالبان کی گاڑیوں کے اوپر پھول برسا رہے ہیں۔ خونی لبرلز کو جو نیا ٹاسک ملا ہے وہ کیا ہے، ذرا سن لیں آپ، کہ عورتوں اور بچوں کی زندگیاں انتہائی مشکل میں ہیں۔ اس کو برائے مہربانی سیلیبریٹ نہ کریں، خاموش ہو جائیں۔ آپ عورتوں کی فکر کریں، بچوں کی فکر کریں، ان لوگوں کی فکر کریں جو بھوکے ہیں، جو ایسا کچھ نہیں ہے، ایک گولی نہیں چلی کابل میں۔ جب امریکنز آئے تھے اور انہوں نے آ کے